حکمت عظیم کے مہمان السلام، قرآن کے نزول کے سامان السلام، رمضان السلام اے رمضان السلام، رمضان السلام اے رمضان السلام، انوار مصطفیٰ کا اجالا لیے ہوئے، انوار مصطفیٰ کا اجالا لیے ہوئے، ہم دے خدا کا ساتھ حوالہ لیے ہوئے، حوالہ لیے ہوئے، حوالہ لیے ہوئے، ہوا گیا ہے اے مہذی شان السلام، تو آ گیا ہے اے مہذی شان السلام، رمضان السلام اے رمضان السلام، کیوں نہ تجھے سلام کرے عرش اور زمین، کیوں نہ تجھے سلام کرے عرش اور زمین، تیرے سبب سے سجدوں میں جھکنے لگے جبھی، جھکنے لگے جبھی، جھکنے لگے جبھی، جزدان میں رہے نہیں قرآن السلام، جزدان میں رہے نہیں قرآن السلام، رمضان السلام اے رمضان السلام، پنجگانہ ہو نماز کے حج جو زکات ہو، ہم سب رجوع کرتے ہیں رحمان کی طرف، لیکن کرم کی حد ہے یہ رب کریم کی، رمضان چل کے آتا ہے